बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान की सियासत में यूँ तो हलचल रहती है, हर वक्त रहती है, कुछ ना कुछ होता रहता है, लेकिन हालिया दौर में शायद वो वाक़यात हुए हैं जो इससे पहले कभी नहीं हुए, या हुए हैं तो इस तरह से वो सामने नहीं आए जिस तरह से अब मंजर आम पर आए। मसलन एक 3 स्टार जनरल का गिरफ़्तार होना या हिरासत में आना, एक साबिक DGI अफसर का या जो उसके सबसे बड़े अफसर हैं उनका यानी जनरल फैज़ का हिरासत में होना और उसके बाद फिर उनसे तहक़ीक़ात का होना, ये एक गैर मामूली वाक़या कहा जा रहा है। ये कितना गैर मामूली वाक़या है, ये अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा या नहीं, लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर ये कहा जा रहा है कि इन आने वाले दिनों के अंदर इमरान खान साहब के लिए और उनकी जमात के लिए और ज़्यादा मसाइल जो हैं वो उस सामने आ सकते हैं। और सिर्फ ये नहीं बल्कि उनकी पार्टी के अंदर भी कुछ मसाइल हैं जो कि सामने आ सकते हैं। क्या होगा मंजरनामा पाकिस्तान की सियासत का, और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की इस वक्त हुकूमत है और जो नवाज शरीफ साहब का किरदार है या उनकी हुकूमत का किरदार है, वो कहाँ पे है। हम क्या समझें कि वो अपना काम जो कारकर्दगी के हिसाब से नहीं, लेकिन जो एक सिविलियन सुप्रीमेसी का वो वादा और नारा लेके आए थे या पहले आए थे, उसके ऊपर वो अमल दरामद कर रहे हैं या नहीं कर रहे। बहुत सारे सवालात हैं, ख़ास करके बानी तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है, तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है, और पाकिस्तान के अंदर हम कह सकते हैं कि ये अच्छा आगाज़ है जनरल फैज़ का एहतसाब जिससे ये अमल शुरू हुआ है। तो हमारे साथ आज बड़ा मोतबर पैनल है। जनाब इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत शुक्रिया। आमिर इलियास राना साहब हमारे बड़े सीनियर हैं और अंदर की खबर होती है, और मेरे ख्याल तीनों के पास जो है वो अंदर की खबर है। और अतर काज़मी साहब अगेन बड़ा नाम है, अपना प्रोग्राम बेहतरीन प्रोग्राम पेश करते हैं। हमारे बड़े जूनियर हैं। हमारे बड़े जूनियर नहीं, हमारे सीनियर हैं तो अच्छा, अब चूँकि सब सहाफ़ी हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच की भी बड़ी भट्टी साहब तो बहुत सीनियर तज्जियाकार है ना। तो सीनियर सहाफ़ी हैं, आपने सहाफ़ी कहा, मैंने कहा वो सीनियर सहाफ़ी, हम दो सहाफ़ी हैं। अतर साहब आपको क्या लगता है कि ये जो हो रहा है सब कुछ एकदम से, यानी फायरवॉल का मामला हो, इंटरनेट की सुस्त रवी का मामला हो, ये जनरल फैज़ के आने का मामला हो, ये सब अनयूजुअल है या हम कहें कि नहीं पहले होता रहा है, हमारी नज़र अब पड़ी है? नहीं, कुछ चीज़ें तो अनयूजुअल हैं। जिस तरह एक DGISI जो 2 साल पहले 2.5-3 साल पहले रिटायर हुए, उनका गिरफ्तार होना, उनका कोर्ट मार्शल होना, ये तो यूजुअल नहीं है। यकीनन कुछ ना कुछ ऐसा है जो माजी करीब में हमने नहीं देखा, बल्कि पूरी अपनी तारीख में नहीं देखा। उसके साथ साथ फिर कुछ सियासी हालात भी ऐसे हैं जो हमने नहीं देखे। इसलिए कि नॉर्मली ये होता है कि एक अगर हुकूमत जाती है, दूसरी हुकूमत आती है, तो 2-3 साल वो कम से कम आराम से रिलैक्स वो चलाते हैं, उनको उस तरह प्रेशर नहीं होता। लेकिन 2-2.5 सालों में हमने देखा कि जो सियासी साइड पे भी मसलसल आपको प्रेशर लगा, और इवन के हुकूमती शख्सियात खुद हमें बताती रही कि यार हम बहुत सारे काम नहीं कर सकते क्योंकि मुल्क में एक हैजान की सी कैफियत है, सियासत किसी रुख बैठ नहीं रही है, कोई पता नहीं क्या होगा। तो मेरे ख्याल में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, पाकिस्तान एक्सपीरियंस कर रहा है, जो हमने माजी करीब में या अपने माजी में नहीं की। क्या ये सारी चीज़ें बुरी हैं? मेरा नहीं ख्याल कि सारी चीज़ें बुरी हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जिस तरह खुद एहतसाबी का अमल है, फ़ौज के महकमे में एक साबिक जर्नल को उन्होंने इतने हाई प्रोफाइल जर्नल के खिलाफ केस करके एक पैगाम दिया है कि हम एहतसाब कर रहे हैं। तो दीगर इदारे भी देखें, आसान नहीं होता, आसान नहीं होता किसी भी इदारे के लिए अपने बंदे के खिलाफ इस तरह की कार्रवाई करना आसान नहीं होता। तो ये एक बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि वो क्या सोच रहे हैं, वो किस तरह चीज़ों को आगे लेके जाना चाहते हैं। दूसरी तरफ जो हमारी सियासी अशराफिया है, उनके अपने मफादात हैं, अदलिया के साथ भी इस्टेब्लिशमेंट का तनाव है, वो भी एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अच्छा, ये भी मतलब ये यूजुअल नहीं है कि अदलिया का और इस्टेब्लिशमेंट का पहले नेक्सस होता था, अब उनका आपस में टकराव है, और हुकूमत जो है, पार्लियामान का तो कोई किरदार हमें नज़र नहीं आता, मगर ये भी एक गैर मामूली सी बात है। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। तो राना साहब, आप तो इतने अरसे से पाकिस्तान की सियासत को कवर कर रहे हैं, आपको क्या फ़र्क महसूस होता है? कायदे-ए-आज़म साहब का जलसा भी, कायदे-ए-आज़म साहब के ज़माने के बाद से ये कह रहे हैं भट्टी साहब, मैंने नहीं। कायदे-ए-आज़म जब जलसे करते थे, मेरे वालिद अल्लाह बख्शे उस वक्त इस्लामिया कॉलेज लाहौर रेलवे रोड में पढ़ते थे, तो वो हमने सुना हुआ है उनसे बराह रास्त, लिहाजा वो तो हमारा ताल्लुक है क्योंकि हम बनाने वालों में की औलाद में से हैं, तो इसलिए तो कोई है ही नहीं ना बात। अब जो बात आज हो रही है ना, हम इसको सिर्फ ये देखते हैं कि मुख्तलिफ अंदाज से हो रही है, बातें होती रही हैं, सिर्फ इसमें फ़र्क ये आया कि एक DGISI और उसको कोर्ट मार्शल कर दिया गया, वरना एक DGISI आर्मी चीफ लगे थे, उनको तो आज तक वो भुगत ही रहे हैं।
जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट, जी जी, ठीक है, कोर्ट मार्शल भी हुआ उनका। मतलब सब कुछ, मतलब ये नहीं हुआ कि नहीं हुआ, सब कुछ हुआ है। इस मुल्क में हम भूल जाते हैं कि हमारी हिस्ट्री उसी तरह ही है, हमने नई गलतियां नहीं की, हम हमेशा इसी बात पे चलते हैं, ओहो जी अब ये नया, क्योंकि नए लोग नया समझते हैं इस बात को। हिस्ट्री हमारी यही है कि अगर हम कुछ नए कर लेते तो शायद हम ठीक हो जाते, हम गड़बड़ में इसीलिए हैं। देखें ना, अदलिया की, हम फ़ौज की बात कर रहे हैं, अदलिया ने कुछ दिन पहले आई थी इतला, कुछ हफ्ते पहले, महीनों पहले, कि 100 जजेस के बारे में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने इंक्वायरी की हुई है। वो कहाँ है भाई? ये तभी तो हम नीचे से टॉप में आ रहे हैं कि अपनी जो है ना सबको छतरी में ले लिया हुआ है कि बचत कर लें या कुछ ऐसा अनयूजुअल हो जाए, जैसे कोई 2 जजेस निकल गए, एक को निकाल दिया, एक भाग गए, कि भाई वो, हालांकि पूरे पाकिस्तान को भगाने पे जादुल हसन साहब लगे हुए थे उस वक्त, सुओ मोटो के नाम पे, जो कैरेक्टर उनका था माशाल्लाह। आज अगर फौज ये काम कर रही है ना, आप यकीन मान लें, उन्होंने इस दफ़ा बचत बहुत की है कि वो जो प्रेस रिलीज 2 इशू किए ना 12 और 15 की, उसमें सिर्फ छोटा सा टॉप सिटी का लिख के ना यूनिफॉर्म के अंदर का, और बाकी वो ले गए उसको पोस्ट रिटायरमेंट पे। अगली दफ़ा ये भी होगा। मतलब हमें ये समझ लेना चाहिए कि ये अच्छी बात है कि जजेस भी हों, साफियों का तो हम एक दूसरे के साथ खुद ही कर लेते हैं, बाकी किसी की जरूरत ही नहीं। सही बात है, हमारा एहतसाब तो रोज ही होता है, हम रोज ही कर लेते हैं। सही बात है। ये जो सियासतदान है उनका हम सब ने मिलकर बहुत कुछ किया हुआ है। अच्छी बात है कि फौज और अदलिया आमने सामने है, तो इनके भी कपड़े बीच चौराहे में। आसान काम तो नहीं है राना साहब। नहीं देखें अब, और क्या जनरल फैज तक पहुंचने के लिए फौज को बहुत सारे दरिया अबूर करने पड़े? नहीं, बड़े देखें, एक तो अभी 2 साल भी नहीं हुए, और वैसे तो हसास इदारों के लिए 5 साल है। हाँ जी, आर्मी एक्ट में तरमीम के बाद, वरना तो 2 साल थी ना। ये बड़ी क्लियर बात है कि पहली दफा, वरना आप देखें जनरल रिजवान कहाँ हैं? आपने सुना कभी जब से वो रिटायर हुए उनको फारिग किया गया? मतलब उन्होंने अपने इदारे का फैसला मान लिया, 9 घंटे की कोर कमांडर मीटिंग के बाद, नो प्रेस रिलीज, नो कुछ भी नहीं हुआ था, और वो आज तक नहीं आए। तो इदारे ने भी छोड़ दिया कि बस ठीक है, जो होना था कर लिया। तो ये नहीं हटे, मतलब इन्होंने गुस्से का भी इजहार किया, और आज तक ये काम कर रहे थे। तो वो फैज नेटवर्क नाम पड़ गया, कभी कुछ पड़ गया, लेकिन अब बहरहाल ये फौज का फैसला है, तो हमें इसे खुशाइंद इसलिए करार देना चाहिए कि चले आगे चलेगा ना, काम बढ़ेगा। तो बेहतर ये है कि अब इस बात पे बजाय सिक्योरिटी ज़राए आएँ, कभी कुछ आएँ, जैसे प्रेस रिलीजें आ रही हैं ना, आप हमें बताते जाएं साथ साथ, और जो नतीजा आर्मी चीफ जब साइन कर दें तो वो सुना दें, क्योंकि उसके बाद दूसरी तरफ की कहानी आएगी। अभी हम 1 वे सुनेंगे ना, तो बेहतर है कि आप साथ साथ सुना दें, क्योंकि जनरल फैज हमीद को जो भी फैसला होना है वो हाई कोर्ट में आना है, फिर वो पब्लिक में होना है ना, तो बेहतर है साथ साथ बता। नहीं, हाई कोर्ट में नहीं आना सर। अभी जो आज ही मैं शाह खबर साहब से पूछ रही थी कि ये कंप्लीटली ट्रायल जो है ये आर्मी के अंदर होगा, नहीं होने के बाद नहीं होगा, नहीं कोई अपील नहीं, अपील या आर्मी चीफ या फिर नहीं, अब आर्मी मैं आपको बताऊं, प्रेसिडेंट के पास जाएगी सर ये अमेंडमेंट। हाँ, नहीं जो मर्जी कर लें आप। हाँ। हमारी हाई कोर्ट बड़ी शेर है। हाँ, वो ये एंगल और है, पिटीशन आएगी, ये वकील भी आएगा और आएगा, बिल्कुल। हाँ, ये नहीं है कि नहीं आएगा, लेकिन भट्टी साहब ये बात है कि बिल्कुल आएगा, और उसमें आपने देखा है, मतलब ऐसा नहीं है, हमें इस बात पे भी फख्र करना चाहिए कि अदालतों ने माशाल्लाह रिलीफ भी दिया है। पिछली अदालतें हमने जो पिछले 5 साल पहले देखी, उस तरह की अदालतें बहरहाल आज नहीं हैं। लेकिन जनरल फैज की जो गिरफ्तारी है, हिरासत है, कहा जा रहा है कि शायद 2nd स्टेज पे उनकी इंक्वायरी है, पहले उनकी बड़ी डिटेल हुई। आपके पास क्या इत्तलात है, क्यों मजबूर हुई फौज कि उनको जो है वो ग्रैब किया जाए? अच्छा, पहली बात तो ये है कि 19-20 के साथ कोई अनयूजुअल नहीं है। अच्छा, यानी ये ठीक है कि फ़ौज ने एहतसाब करती, फ़ौज अब एक मरतबा फ़ौज ने फिर साबित किया कि आप अपना एहतसाब कर सकती है, अपनों का कर सकती है। और एक जो मिथ होती है कि ये बचाते हैं आर्मी चीफ, DGI को, पुरानों को इस वजह से भी कि कल ये अकाउंटेबल होंगे, वो मिथ भी तोड़ी, और ये बड़ी अच्छी बात है, होना चाहिए। लेकिन जनरल फैज़ हमीद पे है कि वो GHQ या आर्मी की बजाय एक वज़ीर आज़म के या साबिक़ वज़ीर आज़म के साथ खड़े हुए। जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट ने भी यही किया कि उनका चीफ कोलंबो में थे, वो खैर से फीतियाँ लगाने पहुँच गए, और जनरल के इन्होंने कहा कि सहूलतकारी की, सारा कुछ किया, यानी इलेक्शन, RTS, ये वो। जनरल हमीद गुल फ़ख्र से बताते थे मैंने IGI बनाया के तो उसका मैंडेट चोरी किया। फिर ये है कि असगर खान के फिर ये कि सुप्रीम कोर्ट ने जनरल अशफाक परवेज़ कियानी को हुक्म दिया था कि आप 2 का कोर्ट मार्शल करें, जनरल बेग का और जनरल असद दुरानी का, असगर खान केस में 14 करोड़ जो बेचे थे, जो हमारे ये सारे सफ़ेद पोश ले गए थे। तो लेकिन उन्होंने बचा लिया, इन्होंने नहीं बचाया।
جہاں تک ان یوزول ہے وہ کیا ہے، ایک تو یعنی آپ ایک سیریز آف ان یوزول ہے، بہت ہوتی رہی ہیں 19-20 کے ساتھ. جس طرح کا یہ الیکشن ہوا ہے یہ ان یوزول ہے. 76 سالوں میں ایسا الیکشن جھرلو زدہ نہیں ہوا. کوئی بھی الیکشن فیئر نہیں ہوئے. 18 پیچھے چلتے جائیں کوئی نہ کوئی، لیکن اس پہ تو سارے متفق ہیں جیتے ہوئے ہارے ہوئے کہ یہ دھاندلی زدہ ہے. یہ ایسا کبھی نہیں ہوا. اور لوگوں نے بتایا کہ ہمیں تو آفر کی گئی تھی کہ یہ سیٹ جتوا دیتے ہیں، یہ ایسا کبھی نہیں ہوا. اسمبلیاں بیچ دی گئیں، جمہوریت بیچ دی گئی. الزامات ہیں اور ہر الیکشن کے بعد الزامات. اچھا نہیں یہ نہیں، اس کو ہر الیکشن کے ساتھ اس کو نہ ملا. 18 کا بھی ہوا. نہیں 18 کا چھوٹے پہ خطر میں نلہ صاحب نے چوک میں بیٹھ کے کہا، لائیو کہا. نہیں اس کو پیپلز پارٹی تو ہمیشہ کہتی ہے ہمارا تو ہر الیکشن چوری ہوا. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ہے لیکن ایسا نہیں ہے. یہ تو کمال ہے نا، عجیب و غریب ہے. 20 21 30 سیٹوں والے وزیر اعظم بن کے بیٹھے ہیں، یہ تو حد ہے. یعنی حضور آپ نے تو حد پار کر. دوسرا ان یوزول کہ یہ تو ٹھیک تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز جیل میں تھیں جب الیکشن تھا، نائل تھے. عمران خان اور ان کی بیگم یا عمران خان جیل میں تھے اور نائل تھے. لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ان یوزول تھا. ان یوزول کیا تھا کہ سیاسی سپیس لے لی گئی. کارنر میٹنگ تک پہ مقدمے تھے، کسی کے ساتھ نہیں ہوا. ان یوزول تھا. لیکن 9 مئی بھی تو نہیں ہوا تھا. اب اس اینگل پہ ہم آتے ہیں نا، اس اینگل پہ آتے ہیں نا، پلیز اس اینگل پہ آتے ہیں تھوڑا سا پولیٹیکل، اور اس کو ایک رکھ کے پھر اینڈ پہ میں آتا ہوں. تو دوسرا یہ بڑا خوبصورت ایک پناہ لیتے ہیں ہم کہ، اور آج کل میں ان کو بھی 9 مئی کی ترجمانی کرتے ہوئے دیکھتا ہوں جن کے نعرے لگتے تھے اور جو چڑھائیاں کر رہے ہوتے تھے، وہ بھی آج کل سینہ پلا کے. اور وہ خواجہ آصف صاحب تو آج تھمائے نہیں تھمتے. چیف الیکشن کمیشنر کو پتہ ہے نا، رات 12 بجے فون کیا تھا. اس چیف الیکشن کمیشنر کا نام جنرل باجوہ تھا. تو خیر 40 میسیجز بھی کیے تھے. اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ بلہ چھین لیا گیا. ایسا نہیں ہوا. ایک سینٹ کے الیکشن وہ آپ ڈالتے ہیں لیکن پورا جنرل الیکشن. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ جتنے پارٹی توڑ دی گئی. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ مینڈیٹ چوری کر لیے گئے. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ مخصوص نشستیں لے لی گئیں. تو ان یوزول. اب فیض حمید اور ڈپٹی سپریڈنٹ کا نیکسس جو اب بتایا جا رہا ہے ان یوزول ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم ہے اور وہ ہے. اور پھر سائفر ان یوزول ہے. توشہ خانہ جو ٹوٹا کہانی چل رہی ہے، الحمدللہ 4000 تحفے، 1200 گھڑیاں، سارے سفید پوش گھروں میں سوئے ہوئے. اور القادر کیس الحمدللہ ایک 58 تحفے لے گئے، 108 ٹوٹل لے گئے، 58. لیکن نیب اب الحمدللہ 54 اور بنائے گا. ایک ایک کر کے بنا رہا ہے تاکہ ساروں کو سہولت ہو. پھر اس کے بعد سیتا وائٹ ان یوزول تھا. عدت میں نکاح کیس ان یوزول تھا. تو یہ بہت ساری ان یوزول ہیں. لیکن اس ان یوزول سے یوزول کیا نکلے گا یہ میں آپ کو بتا دوں. دیکھیے تھوڑا سا ابھی بتا دیں گے، آپ یہ ٹیزر رکھیں اس کے اندر. نہیں ابھی بتاتا ہوں کہ آپ کو کل انور مجید یا فاروق عمر یا عرفان میمن کی طرح ہو سکتا ہے ثاقب نثار اور فیض حمید کو ایوارڈ نہ دینے پڑ جائے ہلال امتیاز. یہ ایک المیہ بالکل. اور یہ یعنی کل ہم جو ادھر بیٹھ کے دھوئیں دھار، کم از کم میں تو کیا کرپشن کے پکڑا گیا. اچھا میں اس سے پہلے کہ اطہر کاظمی صاحب کے پاس آؤں، جو ساری اگزامپلز دی ہیں ارشاد بھٹی صاحب نے، مطلب بالکل صحیح ہے، بہت صحیح چیزیں بہت صحیح ہیں. لیکن کیا یہ اس سے پہلے نہیں ہوتا رہا سب کچھ؟ ایک صرف بولوں گا، چیف الیکشن کمشنر ٹھیک ہے، تو میں اور آپ کیا بات کر رہے تھے 24 اور 18 میں، تو یہ جو بات بیچ رہے تھے اس پورے فارمولے میں خود ہی مان لی، کیونکہ خواجہ آصف جیت گئے تھے اور ان کو اسی فارمولے کے تحت ہرایا جا رہا تھا. تو اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کوئی کچھ تو خیال کریں کہ مجھے بھی ہرا رہے ہیں، تو کوئی بری بات تو نہیں تھی کہ جب چیف الیکشن کمشنر بقول بھٹی صاحب کے جنرل باجوہ تھے تو پھر انہی سے بات کی جائے گی نا کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ. تو آج جس کو یہ تکلیف ہے، میں اسی لیے یہ بات کہتا ہوں کہ آج غیر معمولی کیوں لگ رہا ہے کہ آپ اس وقت اس کو معمول قرار دے رہے تھے 18 میں کہ نہیں یہ تو ٹھیک ہے پاکستان میں تو ہوتا ہی ہے. یہ اب تکلیف ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے، یہ دونوں دفعہ ہونی چاہیے. اور پھر دونوں دفعہ کا بٹھا کے پھر کیتھارسس کسی فورم پہ، کسی جوڈیشل فورم پہ ہونا چاہیے کہ آخر ہم کب تک. ہاں یہ بات دیکھیں، 9 مئی کسی پاکستانی سیاسی جماعت نے نہیں کیا جو پی ٹی آئی کے لیڈروں نے ببانگ دہل کیا، ویڈیو کی صورت میں کیا. اور برطانیہ میں جن چھوٹے چھوٹے ٹویٹس پہ سزائیں ہوئیں، یہاں ویڈیو پہ کہتے ہیں ثبوت لاؤ. مطلب ہمارے ہاں تو کمال ہی ہو گیا نا، بری ضمانت بری مطلب یہ پاکستان کی عدالتیں کر سکتی. مگر اس کو دیکھیں نا، اسی لیے ایک ہفتے ڈیڑھ ہفتے میں مکانا چاہیے. اسی لیے ہم نیچے سے ٹاپ پہ ہیں عدالتوں میں. 27 لاکھ کیس ہیں،
ہمارے کسی محترم چیف جسٹس کو، ریسپیکٹیو چیف جسٹس صاحبان کو یہ خیال نہیں ہے کہ بھئی ہمیں یہ بھی کرنا ہے کہ یہ جو لیٹیگیشن اتنی زیادہ پھنسی ہوئی ہے، تیسری نسل پہ لوگ آ جاتے ہیں. کیوں؟ مرے ہوئے بندے کا فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں معذرت چاہیے. یہ آصف سعید کھوسہ نے بھی معذرت مانگی تھی، یہ آج کے چیف جسٹس بھی مانگ رہے ہیں. کیوں؟ یہ کسی کو بھی نہیں خیال آتا کہ ہمارا اصل کام کیا ہے. ہمیں لوگوں کو انصاف دینا ہے. یہ جو پبلک ایکسچیکر پہ پوری کی پوری عدلیہ کا نظام کھڑا ہوا ہے، یہ کیوں ہے؟ یہ آج ہم سب اس لیے پھنسے ہوئے ہیں. لیکن جو ہم 9 مئی سے آگے نہیں بڑھ رہے نا عطا کاظمی صاحب، اس میں دیکھیں بہت سارے ہیں، دونوں طرف کے پوائنٹس ہیں. 9 مئی کبھی نہیں ہوا، یہ بھی انیوژول تھا، اور جو اس کے بعد ہوا ہے اور ہو رہا ہے وہ بھی انیوژول ہے. کچھ لوگوں کو انصاف جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے. 1 سال 1.5 سال ہو گیا، سال ہو گیا ہے، اس سے اوپر لوگ کہہ رہے ہیں جو بے گناہ ہیں وہ بیچارے اسی طرح سے ہیں، لیکن جو عدالتوں نے ریلیف دیے وہ بھی انیوژول ہے. دیکھیں، ایک تو جس طرح ابھی رانا صاحب نے فرمایا کہ ساری چیزیں جنرل باجوہ دیکھ رہے تھے، تو صحیح بات ہے، پھر خواجہ آصف صاحب نے انہی کو کال کرنی تھی. پر دوسرے ہی سانس میں ہمارے دوست کہتے ہیں کہ عمران خان کیوں کہتا ہے کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. وہ بھی تو پھر تو عمران خان کا بھی تو یہی موقف ہے نا کہ سب کچھ جو ہے اس حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے. نہیں وہ یہی نہیں تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ تو ان کا بھی ہے. خواجہ آصف نے جو تقریر کرتے تھے پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے، میں آپ سے بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ آپ نہیں چلا سکتے. تو وہ کور کی چلائی نہیں، ابھی آپ ٹی وی پہ نہیں. آج وہ چل کیسے رہی ہیں؟ وہ جنرل مشرف کے دور میں بھی چلی ہے. نہیں، وہ آج چلی ہے اور آج بھی چلتی ہے. نہیں کہ وہ مطلب کہ جو انہوں نے پارلیمنٹ میں کھڑی ہڈیوں سے گودا نکالنے والا، وہ جو انہوں نے کی اداروں کے خلاف، اور تم نے جنگ کون سی جیتی ہے، مگر انہوں نے پولیٹیکل رول پہ بات کی نا. چلے ڈیول میں ایڈوکیٹ کا کردار ادا کریں. آپ ہمیشہ ڈیول کا ایڈوکیٹ نہ کریں، آج رہنے دیں. نہیں، میں ایک سنیں، جو انہوں نے باتیں کی وہ غلط نہ کریں. جو خواجہ آصف نے باتیں کی وہ غلط کھڑے ہوتے پھر یہ تو خواجہ صاحب اس کو آگے ڈیفینڈ کریں نا. پھر اگر غلط نہیں کرتے ہیں نہیں، اب کی اب تو وہ ٹویٹ کر کے کہتے ہیں کہ ریاست اتنی آپ کو ٹیلی فون پہ کرتے ہوں گے. نہیں، خواجہ آصف اس طرح کریں. پہلا آدمی ہے جس نے جنرل ضیاء الحق پہ اپنے والد کی معافی مانگی، اپنے والد کی معافی مانگی. اخلاقی جرات اس نے کی ہے نا. سب سے مصروف وزیر دفاع جو سارے ٹی وی چینلوں میں وہ ایک الگ تنقید ہو سکتی ہے، وہ آپ کی مسئلہ یہ ہے کہ لیکن جو فیکچول ہم اس کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے معافی مانگی، جب آپ وقت آتا ہے معافی مانگی، ادھر کھڑے ہو کے معافی مانگی، اپنے والد کی طرف سے معافی. دیکھیے آپ نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ اس میں کسی اچھا یہ ذرا ان کا بات میں آپ کے پاس ہے. مجھے پتا ہے آپ کو بڑی بے چینی ہو رہی ہے، میں آ رہی ہوں. نہیں، آپ ڈیول کی بن گئی نا تو مجھے بے چینی ہونی. میں نے تو ڈیول کی نہیں بننا، ڈیول کو اکیلے رہنے وہ اس کے پاس کافی وقت ہے. ڈیول خود ہی نمٹ لے گا. آپ بتائیے. اچھا، دوسری بات یہ کہ دیکھیں 9 مئی یہ جس طرح بھی پہلے دوستوں نے کہا کہ جی بہت ساری چیزیں جو پہلے بھی ہوئی ہیں، آلدو میں سمجھتا ہوں کہ جنرل ضیاء الدین کے کیس کو آپ جنرل فیض کے کیس سے نہیں ملا سکتے، اس لیے کہ وہ ایک آرمی چیف کے خلاف سازش ہوئی تھی، سرونگ آرمی چیف تھا، جو کچھ ہوا یہاں ویسے اتفاق سے اب بھی یہی کہانی ہے. وہ نہیں ابھی تو یہ ریٹائرڈ ہو کے جا چکے ہیں نا. مطلب کہ آج جو نہیں 9 مئی کی کہانی ہے نا، اس کی بات کر رہے ہیں. مطلب ہاں تو وہ بھی سرونگ آرمی چیف کے خلاف. مسئلہ یہ تو جب دیکھیں نا ڈیٹیل سامنے آئیں گی، پر جو گزشتہ روز عمران خان صاحب نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ احمق ہی ہوگا کوئی جو اس چیز پہ تکیہ کر کے بیٹھا ہو کہ ایک ریٹائرڈ جنرل سب کچھ کرے گا. ریٹائرڈ جنرل بیچارہ تو اس کو جا کے گرفتار کر لیا، اس کی کیا طاقت ہوتی ہے؟ ریٹائرڈ جنرل 6 سال تک اس حساس ادارے کے اندر رہے اور ہر چیز کے کرتا دھرتا وہی نا. تو انہوں نے اپنا ایک پورا نیٹ ورک بنایا. اس کو کوئی ان کو پکڑ سکتا تھا؟ دیکھیں جب نہیں پکڑ سکتا، جب وہ تو نیا پاکستان پروجیکٹ کر رہے تھے اس وقت. اٹ مینز ہی از ناٹ پاورفل اینی مور نا. سو میرا یہ پوائنٹ ہے کہ آپ وہ ریٹائرڈ ہو گئے، وہ پاورفل نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے عدالتوں کی اور 9 مئی کی بات کی، دیکھیں یہاں پہ ہم نے یہ بھی دیکھا نا کہ اب کہا جاتا ہے کہ جی اور کسی سیاسی جماعت نے 9 مئی نہیں کیا. الذوالفقار کس نے بنائی تھی؟ لیکن بی بی نے ڈس اون کی. ہسٹوریکل جس نے نہیں، پر جماعت پیپلز پارٹی نے وہ تو عمران خان کہتا ہے میں اس کو ڈس اون کر دوں گا، اس کو تو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں دوبارہ ایسے ہوگا اگر مجھے نہیں، وہ کبھی بھی نہیں کہتے کہ میں پرتشدد واقعات کروں. وہ کہتے ہیں ہم پرامن احتجاج کی بات کرتے ہیں. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا کہا تھا وہ آپ کو بھول گئے؟ کچھ بھی نہیں. اگر مجھے دوبارہ میسد کیا گیا تو دوبارہ یہی رد عمل ہے. انہوں نے احتجاج کی بات کی تھی. دوسرا یہ دیکھیں نا کہ نہیں، انہوں نے ویسے وہی کہا تھا جو آپ کہہ رہی ہیں، احتجاج یہ کہہ رہے ہیں. مسئلہ ٹھیک ہے، وہ اگر یہ سب کچھ یہ ان کا اپنا فکر ہے نا، کیسے بدلا جا سکتا ہے. کوٹ اینڈ کوٹ ہے. مطلب میں آپ کے ساتھ ایگری کرتی ہوں کہ یہ بہت اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے یا الیکشن میں جس طرح کی دھاندلی ہوئی ہے وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس میں بالکل ٹھیک ہے. میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ کون سی جماعت کیا کچھ کرتی رہی. الذوالفقار کس نے بنائی، اس میں کس خاندان کے لوگ تھے، اس جماعت کو کیا سیاست کرنے کی اجازت ہے کہ نہیں ہے؟ ساری یہ میں تو کتابوں کا حوالہ دے سکتی ہوں کہ کہاں کہاں الذوالفقار سے
पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर भुट्टो ने अपने आप को डिसएसोसिएट किया, उस वक्त किया जब वो उसको इस्तेमाल कर सकती थी, उस वक्त किया, उन्होंने लीगल रास्ता पर मसला है कि अल-जुल्फ़िकार भुट्टो खानदान ने बनाई, भुट्टो खानदान ने अल-जुल्फ़िकार बनाई, भुट्टो खानदान के साहबजादों ने बनाई, उन्होंने कार्रवाइयाँ की, PIA का जहाज़ अगवा किया, काबुल ले जाके पाक आर्मी के एक अफसर को वहाँ पे शहीद करके जहाज़ से नीचे फेंका। ये हमारी तारीख का हिस्सा है। मैं सिर्फ तारीख का बता रहा हूँ, बाकी जिसने किया मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि वो कौन लोग थे जिन्होंने ये किया। दूसरी बात है, आर्मी चीफ के त्यारे को हवा में रोक लिया, कहा कि इसको इंडिया ले जाओ। ये किसने, किस जमात ने किया? आज तक पाकिस्तान की तारीख में सिटिंग प्राइम मिनिस्टर अगर आर्मी चीफ को अपॉइंट कर दे तो वो गलत था? मतलब ये तो क्या वो जहाज में से नीचे उतरने का वेट कर लेते थे? उनको कर आप देखिए तरीक़ेकार की बात ना करें, आप उस इख्तियार की बात करें जो आइन ने दिया है। तो अगर इमरान खान साहब ये काम करते तो वो गलत करते? नहीं, पर यही तो इमरान साहब कहते हैं कि मेरे कहने से के बजाय आपने मेरी बात मानने के बजाय क्यों DGISI को पोस्ट कर दिया? वहां पे तो हम कहते हैं बड़ा अच्छा काम किया जनरल बाजवा ने। वो तो सर्दियां गुजारना नहीं, वो तो यही कह रहे हैं कि क्यों जनरल बाजवा क्यों किया? नहीं, असल में मसला ये है कि आप बकरी क्यों बने? नहीं, चुप करके बैठे उस वक्त इमरान खान बकरी क्यों बने? नहीं, बकरी तो नहीं बने, उन्होंने तो फंसा दिया मामला। उन्होंने कहा मामला वहीं से तो बादरी ये बनाई, सिर्फ इतनी बादरी बनाई, मुझे समरी भी भेजे, मुझे CV भी भेजे, मैं इंटरव्यू भी हाँ तो किया, प्रेस रिलीज भी जारी की, और उसके बाद बनाया किसको? जो भी गया कम से कम ठीक है। नवाज शरीफ की तरह फैसला तो करता, चले आपने फिर भुगतता। मैं सिर्फ क्यों नहीं, बकरी क्यों बने? फिर मैं फैक्ट्स बता रहा हूँ, बकरी बने या ना बने ये तो इस पे बहस हो सकती है। मैं फैक्ट्स बता रहा हूँ कि हुआ क्या था। आर्मी चीफ के त्यारे के साथ जो किया गया, जो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया गया, आज तक दुनिया की तारीख में किसी बनाना रिपब्लिक में भी सुप्रीम कोर्ट में कोई जमात डंडे लेके नहीं चढ़ी। और ये कह रहे हैं कि जी 9 मई तो पार्लियामेंट में भी हुआ था 14 में, ये कि सारी जमातों का यहाँ पे ना सुप्रीम कोर्ट पे हमला दुरुस्त था और ना जो पार्लियामेंट पे शलवारें टांगी गई थी वो दुरुस्त। PTV पे जो कब्जा हो रहा था आरिफ अलवी के साथ, और वो टेलीफोन कॉल नहीं, वो मैं इसलिए ये सारे दुरुस्त हैं। इरशाद भट्टी साहब जो है ना, मुझे पता है उनको मुझ पे जरा डेविल्स एडवोकेट बने। अब आप हमारे जी डेविल्स एडवोकेट बने। किस डेविल का? अच्छा नहीं, वो डेविल भी अपने अपने हैं। नहीं देखिए, अब रिश्ते भी अपने अपने। अब इशू ये है कि नहीं, कुछ चीज़ें जिनको नहीं मिलाया जा सकता। मैंने कहा ना कि जैसे ख्वाजा आसिफ साहब सीना फुला फुला के तकरीरें करते थे और उसके बाद 26 नुकात लेके PDM चली, और उसका मेन पता है नुक्ता क्या था? आप रुके नहीं, रुकते थे हमारे साथ प्रोग्रामों में कि इस्टेब्लिशमेंट को सियासत से आउट होना चाहिए। और ये जो बड़ा अच्छा एंड पे पता चला कि नवाज शरीफ साहब उनकी मदद से गए, एंड पे पता चला कि गुलाब जामुन ज़ुबैर उमर खाने जाते हैं, एंड पे पता चला कि ख्वाजा आपके आसिफ जो हुर्रियत पसंद है उनको फ़ोन करते हैं, एंड पे पता चला कि 1 महीना पहले मेरा वज़ीर आज़म बन चुका था, काबीना के नाम फाइनल हो चुका, एंड पे पता चला कि मलिक अहमद साहब ब्रिज हैं, एंड पे पता चला कि कहते हैं मेरे बच्चों से गलती होगी, छोड़ दो क्या करना है, रात की तारीखियाँ। फिर उसके बाद एंड पे पता चला हमारे मौलाना साहब PDM के सरबरा फैज़ हमीद से कॉल ऑफ करके दुआ खैर करके धरना कॉल ऑफ करके गए। एंड पे पता चला जरदारी साहब तो उनसे फार्मूला बना रहे हैं, बिलावल साहब तो वहाँ होते हैं, ट्विटर तो वहाँ खामोश होते हैं। लेकिन ये सारे हैं, मगर ये इसको 9 मई से नहीं मिलाया जा सकता। 9 मई एक नेक्स्ट लेवल पे ले गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मीर जाफ़र मीर सादिक से लेकर 9 मई तक नहीं होना चाहिए था। एक शर्मनाक सीरीज़ है जो नहीं होनी चाहिए थी। किसी सियासी जमात को फ़ौज से नहीं लड़ना चाहिए। आप ये तो लड़ाई लड़ सकते हैं कि फौज सियासत में किरदार ना अदा करें, बिल्कुल लेकिन ये आप नहीं कर सकते कि आप गद्दार हैं, आपकी तनसीबात पे हमला करना है, आपका ये करना है, आप फलाना है, आप जंगल के बादशाह हैं, आप डर्टी हैरी हैं, आप साइको, ये नहीं कर सकते आप। आपको कुछ लाइन, और आज उन्हीं कर्मों का वो खा रहे हैं और उसी के बेनिफिशरी हारे हुए आप आज जो हमारा बोझ बने हुए सर पे, जो पक्के मुंह करके तो हमें रोज खुशखबरियां सुनाते हैं, ये वही हैं। ये अगर उधर ना होती लड़ाई तो ये ना होते। हर किसी का अपना अब ये है दूसरी बात है कि आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया इमरान खान एंटी एस्टेब्लिशमेंट। मुझे बताएं कि यहाँ कौन है जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट नहीं है? नवाज शरीफ साहब नहीं है? थे नवाज शरीफ साहब थे? नहीं, कभी भी नहीं थे। अच्छा, हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी नहीं थे। डिक्टेशन नहीं लूंगा, ले ली। मैं खड़ा रहूंगा जद्दा, मैं खड़ा रहूंगा लंदन, मैं खड़ा, भाई और गुड कप बैड कप खेलते रहे और वो करते रहे। इसी तरह असफ अली जरदारी साहब फिर उनको फार्मूले बनाते रहे। इसी तरह कोई नहीं कर रहा। इसी तरह इमरान खान के पास तो मैं कर दूं? इमरान खान के पास चूंकि है कोई नहीं, ना शहबाज शरीफ है, ना बिलावल की तरह उनके पास कोई जरदारी साहब है, इसलिए वो मार खा गए। वरना अगर ये दो बंदे उनके पास होते तो अब तक बाहर आ चुके। मैं थोड़ी सी बात करूंगा। जी सर। एक तो ये है ना कि इमरान खान ने पार्टी में कोई बंदा रहने नहीं दिया कि मेरे सामने कोई खड़ा हो।
جس نے چیف منسٹر پنجاب بننا چاہا، علیم خان ہو یا سبطین خان ہو، نیب میں اندر گیا بزدار کے مقابلے میں. ان کی سائیکی یہی تھی کہ کوئی بھی لیڈر کیسے ہو سکتا ہے میری موجودگی میں. ان کا یہ جو مسئلہ ہے نا کہ وہ نہیں ہے اور فلانا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے مارچ میں ایک اینکر بڑے 2018 میں دعوے کر رہے تھے کہ آج اسمبلیاں ٹوٹ رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور لاہور میں جلسہ تھا. اس دن وہ بلاول نے زیرو کیا تھا کہ اس نے جنرل باجوہ کے منہ پہ کہا تھا کہ ہم نہیں توڑیں گے اسمبلی، ورنہ زرداری صاحب بھی تیار تھے. اور یہ اناؤنسمنٹ اس لیے آ رہی تھی کہ جیبیں پہنچا دی گئی تھی کہ یہ خبر دے دو. بلاول نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں توڑیں گے سندھ اسمبلی، آپ نے کرانے الیکشن کرا لیں، تو پھر پنجاب آپ کیسے توڑ لیتے؟ ٹھیک ہے. اب یہ جو نواز شریف کی کہانی ہے نا، بالکل آج انہوں نے جو کچھ کیا اس کا وہ کاٹ رہے ہیں جو بویا. لیکن آپ جنرل حمید گل کی ابھی بات ہو رہی تھی، حمید گل نے خود یہ بات بتائی کہ جس دن اچانک سمیع الحق سے صدارت IGI کی نواز شریف کو گئی، ہم مصطفیٰ جتوئی کو بھی کھو گئے اور نواز شریف ہم سے آگے نکل گیا، یعنی ISI سے، کیونکہ وہ ان کے پلان کے خلاف تھا. نواز شریف وزیر اعظم نہیں تھا 90 میں، وزیر اعظم مصطفیٰ جتوئی تھا. یہ بات ذہن میں رکھیں. اسی لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیشہ لڑائی ہوتی رہی اور گھر جاتے رہے. یہ مستقل ایک بیانیہ رہا. اب آپ نے ایک دیا کہ خاموش ہو گیا، آپ ووٹ کو عزت دو کے اوپر، تو آپ بھگت رہے ہیں نا، ٹھیک ہے. لیکن اب آپ ان کو مقابلے میں ساری ہسٹری کو بھی زیرو کریں گے نا، تو یہ بھی غلط ہوگا. تو آپ وہ پیپل پارٹی کی کرنا چاہ رہی تھی. نہیں، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ خان صاحب نے ایک صحیح سٹانس لیا لیکن غلط طریقہ اختیار کیا. نہیں، فوج پہ حملہ کس طرح سٹانس ہو سکتا ہے کوئی بھی؟ جو وہ کہہ رہے تھے کہ بھی اب وہ کھل کے بات کرتے ہیں کہ جی میں تو انہی سے بات کروں گا، اور وہ نہیں بات کر رہے. کیسے ہیں وہ؟ انہی سے بات کرنا چاہتے ہیں. یہی تو میں کہہ رہی ہوں. تو پھر کیسے ہوا؟ وہ صرف یہ کہ مجھے اقتدار میں رکھو تو میں ساتھ ہوں. نہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ پھر تو یہ ہر جماعت میں یہی میں کہہ رہا ہوں شہباز شریف یا زرداری صاحب ان کے پاس ہوتے تو رستہ نکال لیتے. ان کو رستہ نہیں مل رہا. تو ان کے پاس کیوں نہیں ہے؟ اس کا جواب انہوں نے دیا ہے. یہ نہیں، ان کے پاس پرویز خٹک صاحب تھے. نہیں، ابھی دیکھیں نا ان کی پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے. نہیں، انہوں نے زیرو کیا نا سب کو. نہیں، اچھا نہیں، جو تھے وہ ان کو نہیں رہنے دیا گیا نا، کچھ تو تھے نا. انہوں نے خود نہیں رہنے دیا نا. سارے آگے پیچھے چلے گئے نا. دیکھیں، ایک تو 9 مئی کا بدقسمت جو واقعہ ہے اس میں جو لوگ ملوث ہیں آپ ان کو سزائیں دیں، پر لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ جو لوگ سب سے آگے تھے وہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں اور وہ نکل جاتے ہیں، ان کو ٹکٹ بھی مل جاتے ہیں، وہ دوسری جماعتوں میں بھی چلے جاتے ہیں. تو الیکشن بھی لڑا ہے، جیت کے بھی الیکشن بھی لڑے. نہیں تو فوج کون سی اس بات سے پیچھے ہٹ گئی؟ وہ آج بھی کہہ رہی ہے معافی مانگو اور کرو سیاست. جو پہلی صدقے دل سے معافی مانگو اور سیاست کرو. فوج تو آج بھی یہی کہہ رہی ہے. پریس کانفرنس ہوئی تھی، اس میں انہوں نے بہت ساری ٹیلی فون کالز بتائی تھیں. یہ اس میں کون سا لوگ شامل تھے؟ جو بھی ہے آپ ان کو دیں. ایشو یہ ہے کہ اس کے اندر بھی سیاست ملوث کی گئی. جو بندہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہے اس کے اوپر پنڈی میں مقدمہ کر دیا گیا. دوسرا یہ جو ابھی آپ تمغوں کی بات کر رہے تھے، ہلال امتیاز وغیرہ کی، کہ وہ اومنی گروپ کے جو سربراہ ہیں انور مجید صاحب، ان کو مل گیا اور عمر فاروق صاحب کو مل گیا. اور اس کے اوپر لوگ بڑی حیرانگی کا اظہار کر رہے ہیں کیونکہ جو انور مجید صاحب ہیں ان کا نام ہے JIT میں، وہ جو فیک بینک اکاؤنٹس والی JIT ہے، کہ ان کو کیسے دیا جا سکتا ہے؟ بھائی اس JIT کے جو مرکزی کردار ہیں وہ آپ کے صدر بن گئے آصف علی زرداری، آگے سے وہ اپنے دوستوں میں تمغے بانٹ رہے ہیں. تو مجھے آپ کو یا کسی اور کو کیا ایشو ہو سکتا ہے؟ نہیں، دیکھیں نا، دیکھیں یہ تو آپ کو ایسا کبھی نہیں. JIT والا پہلی دفعہ آیا تمغے. JIT کا جو اس وقت ہمیں بتاتا تھا سرگنا، اور یہ ڈاکومنٹڈ کیس ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کس نے بتایا؟ نہیں، ڈاکومنٹڈ کیس ہے. JIT کی رپورٹ نہیں ہے. اس کے اوپر روز جو تھے وہ عمران خان صاحب کی کابینہ کے لوگ ٹی وی پہ بیٹھ جاتے تھے. ان کو چھوڑ دیں نا. آپ مجھے بتائیں کیس ہے کہ میڈیا ٹرائل ہے. میں چھوڑ دیں میڈیا، سیاست دانوں کا ہوتا ہے نا، انکلوڈنگ PTI. نہیں، چھوڑ دیں اس کو، جنرلائز نہ کریں. آپ سیکھ کہہ رہی ہیں، میں اس آپ کا ایگری کرتا ہوں. مجھے 2 کیسوں کا بتا دیں. یہ تو یورپ کی عدالتیں ہوتی ہیں، امریکہ برطانیہ کے جج ہوتے ہیں، یہ ساری عمر اندر ہوتے. ایک 35 ارب جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ، جس میں ایان علی بلاول کی ٹکٹیں تک، لانڈری کے خرچے تک، کتوں کی خوراکیں تک، اس میں سارا کچھ تھا. سر اس کے اوپر سو کر دینا، اور کہتی ہے میں بری ہوئی ہوں. دبئی لیکس، وہ روزانہ کہتی ہے میں بری ہوئی ہوں. نہیں، دبئی لیکس جو آج ہے، یہ آپ ذرا دبئی لیکس کو آپ نے کبھی پڑھا ہے؟ میں اس کو نا آج کل پڑھ رہا ہوں. بالکل جو 35 ارب جعلی اور منی لانڈرنگ کی ڈیٹس ہے، انہی ڈیٹس میں دبئی میں پیسہ. اچھا، دوسرا یہ میڈیا ٹرائل جو ہوا ہے نا سیاست دانوں کا، بات کرتی ہیں سیاست دانوں کا میڈیا ٹرائل ہوا. یہ جو ایان علی والا کیس ہے، ایان علی والا کیس میں نے بھی
मैं 35 अरब जाली अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग की बात कर रहा हूं। मैं सर वो बरी हुई हैं, उनके ऊपर इल्जामात खत्म। जरदारी साहब भी बरी होके बैठे, शहबाज शरीफ साहब भी बरी हो गए, और जो जिसने शहबाज शरीफ में कहते हैं इमरान भी बरी हो गए, तो भाई सारे बरी हुए हैं ना। शहबाज शरीफ ने कुछ ऐसी सजाएं हुई हैं, ऐसे बरी हो गए। फोटो स्टेट कागजों पे नवाज शरीफ को सजा नहीं दी, को बरी करने वाला जज किधर है? मुझे बताएं, शहबाज शरीफ की छोड़े, नवाज शरीफ को जिन फोटो स्टेट कागजों पे जेआईटी के हीरो ने सजाएं दिलवाई थी, वो फ्लैट नवाज शरीफ को कुछ चाहिए। उन फ्लैट्स के मालिक वही हैं जो पहले दिन से अनाउंस आज बता दें, हुसैन नवाज आज भी ओनर है। मसला ये है, दो मेरी सिर्फ बात बताएं, आप बताएं। दो, एक टीटी, एक जाली अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग। दुनिया जहान का कोई बंदा नहीं कहता कि यार इसमें कोई, ये हमारी अदालतों ने क्यों छोड़े? कब छोड़े? टीटी स्कैंडल जिसने बरी किया, पूरा केस सुनाए बिना पूरे सबूत देखे उसको इन्फॉर्मेशन मरियम नवाज लगा दिया। मसला ये है कि ये बहुत ज्यादा ख्वाहिश है कि फौरन कह दिया जाता है कि ये देखिए मियां साहब भी इसमें छूट गए और इमरान खान साहब भी इसमें छूट गए और इधर भी छूट गए, ये भी छूट गए, वो भी छूट गया, वो इधर भी हो गया। मसला ये कि ये ख्वाहिश तो हो सकती है कि आप इमरान खान को और जनाब दोनों लगे हैं। भट्टी साहब मेरा आप थोड़ा सा पाकिस्तानी की, अच्छा एक ही बात है, वो आजकल पंजाब के लीडर बने हुए नवाज शरीफ साहब, इसलिए वैसे वो पंजाब के भी कभी नहीं थे। अच्छा वैसे मैं आपको बताऊं, ये जो मिर्च और तकलीफ लगी हुई है ना पंजाब के लीडर के हिसाब से, अगर वो ये आपको ना अनाउंस करते ना, ये ना अनाउंस करते तो ये डिस्कशन भी नहीं होनी थी। ये मैं आपको बता दूं। अच्छा, एक जुमला अभी भी रह गया है। डिस्कशन तो इसलिए भी हो रही है कि वो चुप बैठे, 50 अरब वो चुप ना बैठे, वो जब ना बोले तब तकलीफ, ये मसला ना बोलूं तब भी तक मियां साहब की तरह मुझे बोलने नहीं दिया, यानी वो चुप ना, ये दोनों बोली जा रहे हैं। नहीं भट्टी साहब नहीं, वो सुन लेंगे भट्टी साहब। इशू ये कि बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब को और मियां साहब को कह दिया जाए कि देखें वो भी अदालतों से छूट गए, ये भी छूट गए। क्या इमरान खान के जो फ्लैट हैं वो कोई निकले लंदन में? क्या इस वक्त जो मियां साहब की सिचुएशन है, जिस किस्म के इल्जाम, मैं आपको ना एक मजे की बात बताऊं, नहीं जुमला कंप्लीट नहीं होने दिया, पंजाब के ऊपर आते हैं ना, कंप्लीट नहीं होने दिया। इमरान खान जब वजीर आज़म थे, ट्रस्ट की बात होती है, बुज़दार के साथ सीट पे बुज़दार की मिनिस्टर वाली सीट पे कौन बैठता था? राना साहब परवेज इलाही वजीर आला बने। सुन ले, एक मिनट, उस वक्त आप तनकीद करते थे। नहीं, मैं आपको बता रहा हूं शौक कितना था। वजीर आज़म है, चीफ मिनिस्टर वाली सीट पे बैठना था कि ये सीट किसकी है, बैठा साइड सोफे पे नहीं, उस टेबल के इधर आके बैठना है, हेड चेयर पे। आज तो तंदूर की रोटी कैसे कहते हैं, कितने ग्राम की रोटी है? बाजी पर एक ले बता रोटी। आम आदमी की रोटी पे तकलीफ इन खास लोगों को होनी है। जब आम आदमी की रोटी चेक होगी, बड़े लोगों को तकलीफ इनकलाब लुटिया गया है, ये तो होनी है। वे को लुटे गए ने, खुशहाली आई है भाई, साडा लीडर आ रहा है, नेल्सन मंडेला। हम बार-बार जिक्र करते हैं, ये जिक्र क्यों नहीं करते कि नवाज शरीफ के बेटे ने लंदन में मलिक रियाज को क्यों फ्लैट बेचे? चलिए ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं, छोटी सी ब्रेक के बाद, जिसमें कि हम बात करेंगे कि मुस्तकबिल क्या है। अब ये जाहिर है एक पार्टी दूसरे को कहते हैं, दूसरी पार्टी एक को कहती है, लेकिन जो बुनियादी चीज़ें हैं वो कब आएंगी, वो ये डायलॉग जो है ये सियासतदान कब करेंगे? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत सारी बातें हैं जो कि करनी है, और जाहिर है कि हम इस वक्त पाकिस्तान उस स्टेज के ऊपर है जहाँ पे स्टेबिलिटी चाहिए, जहाँ पे डायलॉग चाहिए, जहाँ पे एक दूसरे के साथ बातचीत करने की ज़रूरत है, और वो मेरा ख्याल है कि उससे इस वक्त से ज़्यादा कभी ज़रूरत ना थी। तो अतर काज़मी साहब, आपका एक जुमला रह गया था, इस पर भी ज़रा फरमाइए कि क्यों, क्या हर्डल है? और दूसरा, मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है इमरान खान साहब के केसेस के साथ भी, वो मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है डायलॉग के साथ, आप क्या देखते हैं, क्या सिनेरियो बन सकता है? देखिए, वो जो जुमला तो ऑलमोस्ट मैंने कह दिया था। मैं यही कह रहा था कि इल्ज़ामात जो लगते हैं, अलकादर ट्रस्ट की बात भी होती है, 190 मिलियन पाउंड की बात होती है। मलिक रियाज साहब ने एक फ्लैट खरीदा, हसन नवाज साहब से खरीदा। पूरे यूरोप में मलिक रियाज साहब को और कोई बंदा नहीं मिला प्रॉपर्टी बेचने वाला, और हसन साहब को कोई और ख़रीदार नहीं मिला, लेकिन उसके ऊपर कभी कोई बात नहीं होती। दूसरी बात ये जो आपने कहा कि आप मुस्तकबिल क्या है, देखें इस तरह के पॉइंट स्कोरिंग तो होती रहेगी। टॉक शोज़ में एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात भी लगते रहेंगे। हर कोई, मेरी ख्वाहिश होगी कि मेरे सारे ऐसे पॉइंट्स आएँ जिसके ऊपर लोग कहें कि ये दुरुस्त हैं, लेकिन हमने इस मुल्क को भी आगे लेके चलना है। उसके लिए थोड़ी सी हमें संजीदगी का मुजाहरा करना पड़ेगा, खुसूसन हमारी जो पॉलिटिकल क्लास है। इनकी दो तरह की सियासत है। एक सियासत इनकी इक़्तिदार वाली है, जिसमें आर्मी चीफ कौम का बाप होता है, जिसमें इदारे मोहतरम होते हैं, जिसमें इदारों पर तनकीद करने वाले भारत के एजेंट होते हैं। एक इनकी सियासत होती है जनाब अपोजिशन वाली,
جس میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ساری چیزیں ہوتی ہیں, جس میں جمہوریت یاد آ جاتی ہے. ہم کہتے ہیں ان دونوں جو نیریٹیوز ہیں نا, اس میں خدا را درمیان میں کوئی راستہ نکال لیں. آپ چاچا تک آ جائیں, باپ نہ بنائیں چاچا بنا لیں, دوسری طرف آپ اینٹی اسٹیبلش نہ بنیں پر کوئی پرو جمہوریت ہی بن جائیں. اس میں سارے سیاستدانوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آئین کی عملداری ہو, اور اس میں دیکھیں اداروں کا کردار ہے. میرے خیال میں اگر سیاستدان کسی کنسنسس پہ پہنچیں گے, ادارے آٹومیٹکلی کمپیل ہوں گے کہ وہ ان سے بات کریں. ایسا ہی ہے. تو میرے خیال میں بڑی ذمہ داری سیاستدانوں پہ آتی ہے. یہ بہت بڑا خواب ہے جس کی تعبیر نہیں مل سکتی. میں نا وہ خواجہ آصف بہت زیادہ سناتے ہیں, لیکن میں اس کو ذرا سلیس اردو میں ترجمہ کر کے نا, تاکہ یہ چل جائے. وہ جس کا ترجمہ شہباز گل نے اور کیا تھا کہ بیوہ اپنا بیوگی کاٹنا چاہتی ہے لیکن محلے کے لوگ نہیں کاٹنے دیتے. یہ صرف سیاستدانوں میں نہیں, جرنلسٹوں میں بھی ہے. میرے بھائی نے جیسے ابھی حسن نواز کا ذکر کر دیا, اس پہ عمران خان صاحب کو انہیں مشورہ دینا چاہیے تھا. پاکستان میں مقدمہ کر دیتے, ان کی وزارت عظمیٰ کے دور کی کہانی ہوگی نا. یہاں جو ہر چیز پہ ان کے خلاف مقدمہ ہوا تو یہ بھی کر دیتے, تو ہم بھی یہی کام کر رہے ہوتے نا, لڑو مرو. ایک طرف سانس میں ہم کہتے ہیں سیاستدانوں کو بیٹھنا چاہیے, دوسری طرف ہم اپنی رائے بھی دے رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ ایک ایک قدم, آج وہ وقت ہے کہ سب پیچھے ہٹیں. یہ نہیں ہے کہ فوج آگے ہی رہے گی, فوج بھی پیچھے ہٹے, سیاستدان بھی پیچھے ہٹے, عدلیہ بھی پیچھے ہٹے. ہر ایک نے انتہا کی ہوئی ہے, اور اس کے اندر جرنلسٹ, اور جرنلسٹوں میں پہلے مالکان, کہ آپ سب آئیں کہ جی کہیں بیٹھنا پڑے گا نا. ایک ضمنی سوال, یہ جو آپ نے کہا نا جرنلسٹ, یہ جو نیکسس کی بات ہو رہی ہے جنرل فیض کی, اس کے اندر جو ہے وہ ججز کی بھی بات ہو رہی ہے, احتساب کی, صحافیوں کی بھی. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے, واقعی یہ نیکسس جو ہے یہ کبھی ان ارتھ ہوگا, اس کا کبھی بے نقاب ہوگا؟ مجھے زیادہ یہ لگتا ہے کہ اس کو نا شرلیاں چھوڑ کے لوگوں کو میسج دیا جاتا ہے زیادہ. لیکن میری خواہش یہ ہے, لیکن جو پرسوں مجھے اطلاع ملی, وہ میرا کوئی پنڈی کا سورس نہیں تھا, وہ ایک میٹنگ سے آیا, اس نے کہا کہ جنرل فیض کے ساتھ جو میڈیا کے لوگ انوالو تھے ان کو تو اوپن کیا جائے گا. اچھا. ہاں, میں نے کہا جی اللہ کرے کہ جس کے ساتھ بھی جو رہا ہے, صرف یہ نہیں کہ جنرل فیض کے ساتھ, بالکل جس نے جب یہ کام کیا ہے سب کو اوپن کر دیں. بالکل. پھر آئے گی, ہم جب باقی سب کی بات کرتے ہیں, جو بریفنگز ہوتی تھی, ثبوت دکھائے جاتے تھے, جس دور میں بھی جس نے بھی دیکھے, جس نے بھی سنائے, جس نے بھی, بالکل ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاؤں, یہاں اٹھا انسانوں کے سمندر, اٹھ کے کالموں کے پیسے بھی لکھے ہوئے ملیں گے, جب مجھے چودھری فاروق مرحوم اٹارنی جنرل نے بتایا تھا. بالکل ایسا بھی کام ہوا ہے. اللہ کرے یہ احتساب کہ جو سپریم کورٹ میں آیا تھا ریکارڈ, یہ ضروری ہے. ان صحافیوں کے نام آنے چاہیے جنہوں نے جس دور میں, بالکل, صرف یہ نہیں ہے کہ ایک ٹائم میں کر لیں آپ, بالکل ہر دور میں جس نے یہ کام کیا ہے. جب ہم کہتے ہیں پھر سارے مافیا بھی مانگے نا, جب ہم ان کو کہہ رہے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بھی, بھائی سب کہیں کہ ہم نے یہ غلطیاں کی ہیں, آؤ جی پھر چلیں نا آگے, پھر یہ پاکستان چل سکتا ہے. ادروائز یہاں پہ آپ اور ہم مل کے یہ, آپ اور ہم سے مراد میں ان سب چاروں طبقوں کی بات کر رہا ہوں, ہم مل کے اس پاکستان کا بیڑا گرک کر چکے ہیں. ابھی کہہ رہے جیسے ثاقب نثار صاحب کے بھی کچھ ثبوت ہیں, جیسے ابھی ہم ذرائع سے چھپا ہوا کچھ تھا, ذرائع بتا رہے ہیں. نہیں ذرائع کو چھوڑیں, ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس کے طور پہ شرجیل میمل کے کمرے میں کیا لینے گئے تھے, وہ شیخ رشید کے ہاسپٹل کو دیکھنے کے لیے کیا کرنے گئے تھے, وہ چھپے ہوئے تھے. جب انہوں نے کہا کہ اب کوئی میڈیا اشتہار نہیں دے گا, جب سیاسی حکومتیں اپنا ٹائم پورا کر رہی ہوتی ہیں وہ اپنی اچھی یا بری کارکردگی بتاتی ہیں. وہ جب ایک پارٹی کے لیے چیف جسٹس کمپین کر رہا انہوں نے کہا جی کچھ بھی نہیں کرنا, کیونکہ انہوں نے جو ڈیم بنانے تھے, جو ڈیم فول کیا تھا, جو انہوں نے سیاسی ادارے کے پی میں بنانے تھے, کیا بنایا تھا جو وہ 2018 میں دکھا سکتے. آج بھی کارکردگی پہ بات نہیں ہو رہی, وہ چھو منتر پہ ہو رہی ہے. جو ان کا چورن بک گیا اس پہ امریکن کے اوپر, ادروائز کارکردگی کون بتاتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ خان صاحب کا نے خبر دی تھی کہ شاید کچھ وعدہ معاف گواہ ہوں گے, عائشہ بی بی صاحبہ کا بھی کہا گیا, باقی لوگوں کا بھی, تو کیا یہ سٹیج بھی آ سکتی ہے ان کے کیسز کے؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ ذرا یہ میں فیکچولی کریکٹ کر دوں کہ حسن نواز پہ مقدمہ بنا تھا, نیب میں انکوائری کھلی تھی, 2 انکوائریاں تھیں, ایک یہ جو 190 ملین پاؤنڈ اور ایک حسن نواز پہ کہ وہ جو ون ہائیڈ پارک ہے. اچھا, وہ کہانی مجھے ساری پتہ ہے کہ کس طرح وہ بکوایا گیا, کون سا بزنس مین تھا شریف خاندان کا, اب مبینہ لگا لیتا ہوں, کون سا وہ تھا جو, اور کس طرح کس نے کس کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ کرائسس چین دی مدد کرو. 9 ارب 18 یعنی 9 ارب کی چیز 18 ارب میں بکی, تبھی تو نیشنل کرائم ایجنسی وہ جو تو وہ ایکٹیو ہوئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اور اس پہ بھی سارا ہوا. تو دونوں انکوائریاں کھلی تھیں, 190 ملین پاؤنڈ والی بند ہو گئی, وہ کھلی ہوئی تھی, وہ بند کر دی, یہ کھول لی دوبارہ, اور اس کے لیے امینڈمنٹ ہوئی نیب کی
لیکن برطانیہ تو کسی کے انفلوئنس میں نہیں ہے نا. اس کے لیے نیب اگر یہ وہاں پہ ہوئی ہے تو وہاں اب تک اس کیس میں ان کو کیوں نہیں پکڑا گیا؟ میرا سوال، کیونکہ ہم سب ان کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں. اس میں سمجھنے کی چیز ہے نا، اگر میرے پاس ایک چیز ہے اس کی قیمت 10 روپے اور آپ آ کے مجھے 100 روپیہ دے دیں تو برطانوی حکومت کو کیا؟ نہیں تو مسئلہ تو یہ ہے نا قانون کیا کہہ رہا ہے، جہاں پہ خریدو انہوں نے پھر اس کو ریکور کیا، نکی باجی مطلب انہوں نے یہ پکڑ لیا وہ چھوڑ دیا، تو پھر باتیں کرنے سے تو نہیں ہوگا، برطانیہ میں ہی بنے گا نا. پھر ایشو یہ ہوا کہ وہ بند کر دیا، یہ کھول لیا، اور اس کے لیے نیب کے لیے خاص طور پر ایک امینڈمنٹ کی گئی. وہ صحیح آپ کی بات. اچھا اب آ جائیں اس بات اس کے بعد آ جائے نا، یہ یہاں تک کی کہانی تو آپ نے بالکل صحیح بتائی ہے. اس سے اگلی کہانی یہ ہے کہ کیبنٹ میں یہ معاملہ گیا اور بند لفافے کے اوپر منظوری لی گئی، اور کل خان صاحب نے یہ کہا، مجھے ایک بات تو بتائیں، ایک بات تو بتائیں پہلے، جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے ملک ریاض صاحب نے بتایا کہ یہ چوری اور منی لانڈرنگ کا پیسہ. مجھے ایک بات تو بتائیں کہ ایک تو آپ نے بنیاد غلط رکھی، حسن نواز بھی مجرم ہے اس میں، ٹھیک بات ہے، ہونا چاہیے اور یا ملزم ہے. دوسری آپ نے یہ رکھی کہ پیسے تو مل گئے واپس. القادر وہ کھڑی ہوئی ہے جا کے کس بنیاد پہ کیس چلائی جا رہے ہو؟ پیسے نہیں مل گئے. القادر کس بنیاد پہ ملا تھا 400 کے نام؟ بھائی آپ کے پاس موجود ہے نا یونیورسٹی، اور ٹرسٹی بدلیں حکومت لے. یونیورسٹی تو بہت ساری اور چیزیں ٹائم ختم ہو جائے گا، میں ایک فکرہ بول دوں. اور دوسری خان صاحب نے تسلیم نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کل انہوں نے کہہ دیا کہ اچھا نہیں، میں عمران خان صاحب کرتے ہیں، میں تو کہہ رہا ہوں اختیار کا غلط استعمال، کس بات پہ اختیار کا غلط استعمال، یہ کیس اختیارات کا یہ نہیں کیس یہ ہے کہ وہ رشوت تھی یا ڈونیشن تھی، یہ کیس چل رہا ہے. کیس اصل یہ تھا ڈونیشن جائز تھی، نہیں ڈونیشن نہیں تھی، یہ ڈونیشن نہیں تھی. کیپ ان مائنڈ یہ ڈونیشن نہیں تھی، ڈونیشن دوسری ہوتی ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کو پیسے واپس مل گئے، یونیورسٹی موجود ہے، کس بات پہ پھلی جا رہے ہو؟ یہ کون تھا یہ خاور مانی؟ ایک ویسے ایک میں سننا سے باجی بات دیکھیں نا، یہ خاور مانی کا کون تھا جس کی ہم قسمیں کھاتے تھے؟ اس کو یہ وہی خاور مانیکا ہے جس کے لیے عمران خان نادر چٹھا کی پروموشن روکتے ہیں. تو اب کیا ہوا؟ وہ کیوں روکتے ہیں؟ دونوں جھوٹے ہیں، دھل گیا. خان صاحب اور مانیکا دونوں جھوٹے ہیں. میں پہلے دن سے اس بات کر رہا ہوں کہ دونوں کے تعلقات تھے، بیسٹ تعلقات تھے، دونوں کا نیکسس تھا. دونوں جھوٹ بول رہے ہیں کیونکہ وہ مدعی بن گیا کیس میں. اب لاسٹ یہ مجھے بتائیں کہ اب آگے ہونا کیا ہے، یہ بتا دیں. اچھا دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ چیز ہے کہ دعا کرے اللہ کرے کہ صحافی، ججز، جرنیل، سیاستدان، یہ جو نیکسز ہے یہ سارا سامنے آئے، دعا کریں. ورنہ تو ہمیں وہ بھی 2 صحافی نہیں آئے جو پیغام لے کے گئے تھے شہباز شریف کے پاس کہ آپ وزیر اعظم بن چکے ہیں اور آپ کے نام فائقہ بھی نہ. وہ 2 تھوبڑے آج تک میں ان کے 2 تھوبڑوں کی تلاش میں ہوں، وہ بھی پتہ نہیں آیا. ہمارے تھوبڑے پتہ نہیں آئیں گے کہ نہیں، وہ تو خیر. اچھا ایشو یہ ہے کہ اس وقت فیض حمید صاحب تو ڈیپ ٹربل میں ہیں. ان کا تو ٹاپ سٹی کیس اور جو آرمی ایکٹ میں امینڈمنٹس ہوئی اس میں وہ پھنس جاتے ہیں کہ وہ 5 سال ایک حساس عہدے پہ رہے اور اس سے انفارمیشن شیئر نہیں کر سکتے تھے. اور پھر ہمارے دوست شہزاد اقبال نے ایک سٹوری، شہزاد اقبال سنجیدہ آدمی ہے، اس نے سٹوری شیئر کی تھی کہ جب کراچی کے 2 پاکستان تحریک انصاف کے 2 سیاستدانوں نے پارٹی چھوڑی تو انہوں نے ان کو بتایا کہ انہوں نے ہمیں یہ بھی دکھایا تھا کہ فیض حمید 9 مئی میں ملوث ہے. تو اب یہ جو اگلا قصہ آتا ہے یہ ٹھیک ہے. اب پہلا مرحلہ تو ہے کہ ڈپٹی سپریڈنٹ صاحب اور فیض حمید، اور دوسرے مرحلے میں کہ عمران خان اور پھر ثاقب نثار، اور پھر یہ نیکسز، یہ اس میں کیا کچھ نکلتا ہے یہ ابھی یک طرفہ یہ. اور ہمیں امید کرنی چاہیے کہ فیئر ٹرائل ہو جو کہ آئین پاکستان گارنٹی کرتا ہے. اور اس مرتبہ ڈیول کا کوئی ایڈوکیٹ نہ بنے، اور میڈیا ٹرائل، اور انور مجید کو دوبارہ نہ ملے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. میرے خیال ہے آئین پاکستان بہت واضح ہے، فیئر ٹرائل کا حق کے پاس ہے اور یہ ملنا چاہیے. امید کی جا سکتی ہے کہ جو معاملہ بھی شروع ہوا ہے احتساب کا یا خود احتسابی کا، یہ بہرحال بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہو سکتا ہے اگر اس کو پاکستان کے سارے ادارے آگے لے کے چلیں. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.